ایسو میرے بھائیوں اور بہنوں اب لیڈروں کا نام کتنے لیڈروں کا نام نہیں لے سکتا ہوں سب بھائی چارے سے یہ آئے سو ہے کیا ایک خوبیت ہے جنرلی میٹنگس کو بلانے کے لیے پیسہ دے کے لے جاتے یہاں دل سے چاہ کے آئے آج میرا ڈیسیشن اسٹارٹنگ میں سوچا تھا ڈاکٹر پتنیکا کو لگایا تو کیسا رہتا ہے الیکشن میں میرا نام ڈکلیئر ہوا تھا پہلے ایک دو دن گھر کا کیسا ریسیو کریں گے آپ کو میں کلیئرلی بولنا چاہ رہا ہوں کس لیے ڈاکٹر پتنیکا کو کینڈیڈیٹ بنائے ان کے والد صاحب چتر وینکٹیش ریڈی جی کے جینتی کے دن اگست 21 کے دن ادھر آئے جب اور ایک بات بولی شیو کمار ریڈی میرے ماما نے ہوتے پتا جی جیسے میرے کو پالیا اور سب کچھ کرے میرے طرف سے میں الیکشن میں پرچار کرنے کے لیے آپ بھی اور یہ ڈکلیئر کرے ان کا شوہر بھی ہسبینڈ انہوں بھی اچھا ڈاکٹر ہے یورولوجسٹ ہے ہم دونوں پورا کوئی بھی مذہب جات پارٹی کوئی بھی رنگ نارائن پیٹ کا آدھار کارڈ ہے تو زندگی میں ایک روپیہ فیس بھی ہم دونوں نہیں لے کے کام کرتے ہوں گے اس موومنٹ میں ذہن میں اب 25 سال پھرا خدمت کرتے ہوئے کیوں نہ نوجوان کو اب نوجوان بھی ایک چینج ہونا بول کے دیکھ رہے میں سوچا اچھا اگر یہ الیکشن نہیں گرا دیا ہے تو ان کو ہی چانس دیا تو ویسا رتون دوسری دن ڈسائڈ کر لیا آج میرے کو لگ رہا ایسے میٹنگ میں اتنا مہیلا نہیں آتے مائنورٹی میٹنگ لگاتے تھے 10% آپ آتے تھے 90% آپ آتے تھے ابھی الٹا ہو گیا 40% آپ تھے 60% ادھر آ گیا کیونکہ لڑکے آپ کو بول دی نا ان کا بات سمجھ میں آئے کہ نہیں کی لا میں کچھ بھی پریشان ہے ابھی جلدی لائر بھی بننے والی 3 سال لگتا 2 سال ٹھیک ہے 2 سال میں ایک چھ مہینہ بھی ابھی ڈبا مار کے آ گیا تو آپ کو ابھی کلیئرلی پتا ہے آپ سمجھ رہے کہ بڑی دیدی اگر فری میں میڈیسن کا کام کر رہے ہیں اور فری میں لائر کا کام بھی کرتی ہے تو پورا مارکیٹ ایک کروڑ دیے تو 2 ڈاکٹر ایک آپ کا شیو کمار ریڈی اور ایک گینگ لیڈر ابھی جی اور اب چھوٹی بھی لائن میں آ گئے 5واں نمبر بول 4 نہیں اور 5 بھائی بھی کرتے تو ایک کروڑ دیے تو 5 لوگ خدمت کرتے آپ کے ایک تھوڑا کروڑ دیے تو میرے خیال سے پورے میٹنگ میں سو ایک بھی آدمی ہمارے تازہ ماجی ایم ایل اے رائچور ضلع کے گھر میں آج تک کوئی نہیں گئے ہوگا کوئی ایک آدمی گئے تو گئے ہوگے کوئی ہے کہ آرام سے جا کے بیٹھ کے بات کر رہا ہوں ہمارا ایم ایل اے بولے تو کیسا رہنا میرے کو کچھ ضرورت پڑی میرے کو کچھ مصیبت آئی تو میرا ایم ایل اے ہے بول کے سوچنا ہمارا نارائن پیٹ میں الٹا ہے ایم ایل اے کون سا کیس کرواتا کہ کون سا زمین ہڑپ لیتا کہ کس کو پریشان کر دیتا کر کے مارے نارائن پیٹ پورا ہے ان کے بارے میں ووٹ اپنا سر پہ بیٹھا لینا اور لات بھی کھانا ابھی اچھا موقع ہے ریورس لات مارنے کا موقع ہے مارے گی اتنا ضرور اتنا فخر یہ آدمی بولتا وہ بال کرشن کی پکچر دیتا ہوگا اور مجھے ایسا کر کے توڑل مار کے کیا کہہ کے کرتا رہتا یہ آدمی چھٹا بھی نہیں یہاں ایسا مار لے کے رہتا 100 گرام کا گوشت بھی نہیں کالم کرتا ہے کوئی مرد نہیں ہے
अब मैं बोलता हूँ मेरी गलत बात होती है कि मैं तुम्हें बोलना चाह रहा हूँ शिकंडी बोलता हूँ अगर मुझे बोल दिया तो ज्यादा हो जाता बात सच बात बोला मैं शिकंडी के सामने महाराज लड़ना नहीं चाहता फिर क्या करना मेरे को भी आइडिया स्वर्णी क्या बोले तो पार्वती पार्वती बोले तो शक्ति तुम्हारे को हराने के लिए मदद जरूरत नहीं मैं चाहता हूँ कि अब यहाँ जो आए सब लोग मेरे ख्याल से पन्नी का नाटक जो एम एल ए बनने वाली है या बन रही आपकी दुआ से सपोर्ट से नहीं बोलो दुआ से बोलो आपकी दुआ से बेटी को दुआ दीजिए आपको जिंदगी भर खिदमत करेंगे एक ही बात बोलती हूँ पांच साल छह साल साधन में पढ़ के अब सभी के बीच में रही हूँ सभी मुसलमान भाई बहन के बीच में रही हूँ सभी से भी बहुत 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 प्यार ही मिला लेकिन नफरत एक बार भी नहीं मिला बोलिए